ये बात कैसी है? मुसलमान कहते हैं ये बात इसी तरह है, मस्जिद जब तक नहीं बनी तब तक सब कुछ था, मस्जिद जब बन गई अब इसको मैली आंख न देखो, मस्जिद जब बन गई अब इसका एहतराम लाजिम, मस्जिद जब बन गई अब इसकी हैसियत बदल गई, अब इसका हुक्म बदल गया। मैंने इस बात को सामने रखने के बाद उस बंदे से पूछा जिसको ये आसान बात भी समझ नहीं आई, ओ मेरे भाई, एक कनाल सात मरले का प्लाट आम जमीन से अलहदा होकर मस्जिद बन जाए, उसका हुक्म बदल जाता है, उसका असर बदल जाता है, उसकी अजमत बदल जाती है, उसकी हैसियत बदल जाती है, मकाम बदल जाता है, मर्तबा बदल जाता है। पहले जो था लेकिन अब मस्जिद है और कयामत तक के लिए मस्जिद है। मैं भी यही कहता हूँ, पैगंबर के सहाबा जब तक हुजूर का कलमा नहीं पढ़ा था, जो थे लेकिन जब हुजूर का कलमा पढ़ लिया अब ये हुजूर का सहाबी है, जब हुजूर का कलमा पढ़ लिया अब हुजूर की सहाबियात में, जब हुजूर के हरम में आ गई अब ये मोमिनों की माँ है, जब पैगंबर के साथ रिश्वत हो गई अब रंग बदल गया। पहले बात हो सकती थी लेकिन अब निस्बत मोहम्मद मुस्तफा के साथ हो गई है, अब ये रंग का काला गुलाम नहीं, अब ये सैयदना बिलाल रजी अल्लाह। पहले बात और थी, हुन रंग सोने मुस्तफा दा आ गया। साहबी क्या कहता है? कहते या रसूल अल्लाह, एक वक्त था कि हम आपसे दूर दूर भागते थे, लेकिन आज वक्त है या रसूल अल्लाह मुझे आपसे ज्यादा और पसंद है। أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے با آواز بلند درود پاک پڑھنے کی سعادت حاصل ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سامعین محترم، بزرگان دین، نوجوانان اہل سنت، معززین علاقہ، آج کی اس مبارک محفل میں میری حاضری آپ کو مبارکباد دینے کے لیے ہوئی ہے کہ آپ نے اپنے علاقہ میں اللہ کی توفیق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت کی برکت سے حضور علیہ السلام کے سچے صحابی، حضور پر دل و جان سے فدا ہونے والے حبشے کے کالے بلال کے نام پر سفید مسجد بنا دی. اللہ تعالیٰ آپ کی اس محبت کو دربار عالیہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. جن لوگوں نے اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لیا، محبت کی نظر سے دیکھا، وقتاً فوقتاً صلاح مشورہ دیتے رہے، نماز کے لیے تشریف لاتے ہیں، اللہ تعالیٰ تمام کو اپنے فضل سے بہترین بدلہ عطا فرمائے. آمین. اور اس مرکز کو اللہ تعالیٰ تا قیامت آباد و شاد رکھے. آمین. میں نے سورہ
بنی اسرائیل کی پہلی آیت کا تھوڑا سا حصہ تلاوت کیا ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر کو ذکر کیا جسے ہم معراج کے سفر کے نام سے جانتے ہیں. اور اس سفر کے آغاز میں جو قرآن مجید نے منظر بیان کیا وہ یہ ہے کہ اللہ نے اپنے پیارے حبیب کو مسجد حرام سے اٹھایا اور مسجد اقصی تک پہنچا دیا. یہاں سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر شروع ہوا اور مسجد اقصی تک اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے پہنچایا. اور حضور علیہ السلام نے مسجد اقصی میں انبیاء کو امامت کروائی اور مسجد حرام کا مقام و مرتبہ اپنی جگہ پر سب سے بلند ہے اور مسجد اقصی کا مقام اور مرتبہ اپنی جگہ پر سب سے بلند ہے. اور یہ جس مسجد میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں اب اس کی نسبت اس مسجد کے ساتھ ہے جس کو زمین پر سب سے پہلے پہلے اللہ کا گھر کہا جاتا ہے, جس کو حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے مل کر بنایا اور جس کو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر بتوں سے پاک کیا, آباد کیا, اور ایسا آباد کیا کہ 1400 سال گزر گئے دوبارہ کعبہ کے صحن میں بتوں کی پوجا نہیں ہوئی. میرے نبی کے آنے سے پہلے قریباً 600 سال کا عرصہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور میرے نبی کے درمیان میں ہے. ان 600 سالوں میں لوگ بھول گئے تھے انجیل کس طرح نازل ہوئی, لوگ بھول گئے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا دین در حقیقت تھا گیا. چند لوگوں کے سوا زیادہ لوگ گمراہی پر, اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی ایک خوبصورت چمکتی ہوئی حقیقت یہ بھی ہے کہ آج حضور کو دنیا سے گئے ہوئے 600 سال نہیں ہوئے, آج حضور کو دنیا سے گئے ہوئے 1400 سال گزر گئے, لیکن میرے نبی کا دین زبر زیر کے فرق کے بغیر اسی طرح باقی ہے جس طرح کمی والے محمد نے صحابہ کو دیا تھا. سبحان اللہ ذرا برابر فرق نہیں. اللہ تعالی نے مسجد حرام کو ایک عظمت عطا فرمائی جسے بیت اللہ شریف کہا جاتا ہے, اللہ نے مسجد اقصی کو ایک عظمت عطا فرمائی, اللہ نے مسجد نبوی کو ایک عظمت عطا فرمائی, اور اللہ نے ان مسجدوں میں عبادت کرنے والوں کی عبادت کو اس طور پر اپنے خزانوں میں مقرر کر دیا کہ مسجد حرام میں نماز پڑھنے والے کو 100,000 نماز کے برابر, مسجد اقصی میں نماز پڑھنے والے کو 75,000 کے برابر, مسجد نبوی میں نماز پڑھنے والے کو 50,000 نماز کے برابر اجر اور ثواب دیا جائے گا. رب کریم یہ جو سیدنا بلال مسجد ہے مکہ سے دور ہے, مدینہ سے دور ہے, اس کی کوئی حیثیت, کوئی مقام, کوئی مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی پتا چلا کہ حضور نے اپنے صحابہ کو مخاطب کیا اور ان سے فرمایا او میرے صحابہ جنت کے باغوں میں چر لیا کرو. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ مدینے میں جنت کے باغ کہاں سے آئے؟ پیارے آقا نے فرمایا یہ جو مسجدیں ہیں یہ جنت کے باغات ہیں, یہاں پہ عبادت کرنا, نوافل پڑھنا, نمازیں پڑھنا یہ جنت کے باغات میں چرنے کے برابر ہے. اور پیارے حبیب نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ قیامت کے دن کعبہ کو اٹھائے گا اور کعبہ کے ساتھ دنیا کی جتنی بھی زمینیں مسجدوں کی زمینیں ہیں ان کو اٹھائے گا اور تمام مسجدوں کے پلاٹ کعبہ کے ارد گرد لگے ہوئے ہوں گے اور اس کو اٹھا کر اللہ تعالیٰ اس زمین سے جدا کر دے گا. اور پیارے آقا نے فرمایا دنیا میں جہاں بھی مسجد ہے اس مسجد کا علاقہ 5 مرلے کا ہو, 10 مرلے کا ہو, کنال کا ہو یا 2 کنال کا ہو, وہ ایک مسلے کے برابر ہو, لیکن بات اتنی ہے اسی زمین کو
اللہ قیامت کے دن تانبے کی نہیں بنائے گا، اس زمین کو اللہ قیامت کے دن جنت کی زمین بنا دے گا۔ آج جس زمین پر ہم بیٹھے ہوئے چکوال کے لوگ ہیں، ایک وقت آنے والا ہے جب اس زمین کو اللہ تعالی جنت کی زمین میں شامل کرے گا۔ اب ظاہری طور پر تو یہ زمین ایسی ہی ہے جس طرح پاس والی زمینیں قریب والی زمینیں، لیکن جب اللہ کے رسول نے فرما دیا کہ اللہ اس ٹکڑے کو اٹھا کر جنت کی زمین کا حصہ بنائے گا، تو ایک رحمت تو اللہ کی ہمارے ساتھ شامل ہو گئی کہ اللہ نے ہمیں کھلی آنکھوں کے ساتھ زمین کے اس ٹکڑے میں بیٹھنے کی توفیق دے دی جو ایک نہ ایک دن جنت کے پلاٹ میں شامل ہوگا۔ اب اللہ کی رحمت سے دوسری امید بھی ہے، جس رب نے جنت کے مستقبل میں پلاٹ میں شامل ہونے والے اس ٹکڑے میں آج بٹھا دیا، دن قیامت کی امید ہے کہ وہ رب رسوا نہیں کرے اب مسجد بننے سے پہلے یہ مسجد کتنی جگہ پر ہے؟ ایک کنال پر، ایک کنال سات مرلے کی یہ جگہ۔ کتنا عرصہ پہلے مسجد وجود میں آئی؟ 2020 میں۔ 2020 سے پہلے ایک کنال سات مرلے کی اس زمین کا حکم اور تھا، 2020 کے بعد ایک کنال سات مرلے کی اس زمین کا حکم اور ہے۔ 2020 تک اس زمین پر لوگوں نے جانور بھی باندھے ہوں گے، اس زمین کو لوگوں نے کاشت بھی کیا ہوگا، ہو سکتا ہے کسی زمانے میں دکانیں بھی بنی ہوں، ہو سکتا ہے کسی پرانے زمانے میں پلازا بھی بنا ہو، کبھی مسلم رہے ہوں کبھی غیر مسلم رہے ہوں، لیکن جب اسی زمین کے ٹکڑے کی حیثیت تھی کسی پلاٹ کی، تو حیثیت بدل کر ہو گئی کاروباری، حیثیت بدل کر ہو گئی رہائشی، حیثیت بدل کر ہو گئی زری، حیثیت بدل کر ہو گئی سکنی، لیکن جب یہ ایک کنال سات مرلے کا پلاٹ بن گیا مسجد، اب کوئی آ کر کہے اب سکنی بن سکتا ہے؟ کہتے نہیں، اب سکنی نہیں بن سکتا۔ کہتے اب جناب یہ زری بن سکتا ہے؟ کہتے اب زری نہیں بن سکتا۔ کہتے پہلے تو جناب یہاں پر پاک ناپاک ہر طرح کے لوگ آتے تھے، آ کے چلے جاتے تھے، اب اس پلاٹ کے اوپر کوئی ناپاک آ سکتا ہے؟ کہا اب ناپاک نہیں آ سکتا۔ اچھا اگر کوئی اندر ناپاک ہو جائے تو کیا کرے؟ کہا فوری طور پر یہاں سے نکل جائے، اور باہر کوئی ناپاک ہو تو اندر نہ آئے، کوئی جانور یہاں لے کے نہ آئے، کوئی یہاں پہ گند نہ پھیلائے، کوئی دنیا کی باتیں نہ کرے۔ بھائی ایسی کیا بات ہو گئی؟ پلاٹ تو وہی ہے جو ایک کنال سات مرلے کا سال ہر سال سے چلا آ رہا تھا، اس کی مختلف حیثیتیں تبدیل ہوئی، اس کے اوپر اس طرح کے احکامات لاگو نہیں ہوئے، لیکن جیسے اس پلاٹ نے مسجد کی شکل اختیار کی، اس کے حکم بدل گئے، اس کی نسبتیں بدل گئی۔ اب قیامت تک کے لیے آپ کہتے ہیں پلازا نہیں بن سکتا، اب قیامت تک کے لیے آپ کہتے ہیں یہاں پہ فصل کاشت نہیں ہو، یہ بات کیسی ہے؟ مسلمان کہتا ہے یہ بات اسی طرح ہے، مسجد جب تک نہیں بنی تب تک سب کچھ تھا، مسجد جب بن گئی اب اس کو میلی آنکھ نہ دیکھو، مسجد جب بن گئی اب اس کا احترام لازم، مسجد جب بن گئی اب اس کی حیثیت بدل گئی، اب اس کا حکم بدل گیا۔ میں نے اس بات کو سامنے رکھنے کے بعد اس بندے سے پوچھا جس کو یہ آسان بات بھی سمجھ نہیں آئی، او میرے بھائی، ایک کنال سات مرلے کا پلاٹ عام زمین سے علیحدہ ہو کر مسجد بن جائے، اس کا حکم بدل جاتا ہے، اس کا اثر بدل جاتا ہے، اس کی عظمت بدل جاتی ہے، اس کی حیثیت بدل جاتی ہے، مقام بدل جاتا ہے، مرتبہ بدل جاتا ہے۔ پہلے جو تھا تھا، لیکن اب مسجد ہے اور قیامت تک کے لیے مسجد ہے۔ میں بھی یہی کہتا ہوں، پیغمبر کے صحابہ جب تک حضور کا کلمہ نہیں پڑھا تھا جو تھے تھے، لیکن جب حضور کا کلمہ پڑھ لیا اب یہ حضور کا صحابی ہے،
جب حضور کا کلمہ پڑھ لیا, اب حضور کی صحابیات میں جب حضور کے حرم میں آ گئی, اب یہ مومنوں کی ماں ہے, جب پیغمبر کے ساتھ رشوت ہو گئی اب رنگ بدل گیا. پہلے بات ہو سکتی تھی لیکن اب نسبت محمد مصطفیٰ کے ساتھ ہو گئی ہے, اب یہ رنگ کا کالا غلام نہیں, اب یہ سیدنا بلال رضی اللہ. پہلے بات اور تھی, ہن رنگ سونے مصطفیٰ دا آ گیا. صحابی کیا کہتا ہے, کہتا ہے یا رسول اللہ ایک وقت تھا کہ ہم آپ سے دور دور بھاگتے تھے, لیکن آج وقت ہے یا رسول اللہ مجھے آپ سے زیادہ اور پسند ہے. بندے باتیں نکال کے لاتے, او جی فلاں صحابی نے زمانہ جاہلیت میں یہ کیا, فلاں صحابی نے ایمان لانے سے پہلے یہ کیا, فلاں صحابی نے ایمان لانے سے پہلے یہ کیا. مسجد کے پلاٹ پر مسجد بننے سے پہلے بھی تو جانور باندھے جاتے رہے, مسجد کے پلاٹ پر بھی تو پلازے بنتے رہے, مسجد کے پلاٹ پر بھی تو مختلف کام اور کاروبار ہوتے رہے, لیکن مسجد بن جانے کے بعد اب پرانی باتیں نہیں, اب اگلی باتیں کرو. محمد مصطفیٰ کے غلام صحابہ جب بن گئے, اہل بیت جب حضور کی غلامی میں آ گئے, اب حضور کے صحابہ کی بات کی جائے گی پچھلوں کی نہیں, غلامی میں آنے کے بعد اگلی بات کی جائے گی. ابھی یہاں کوئی بندہ سپیکر لگاتا ہے تو سپیکر لگاتے وقت جب وہ لگاتا ہے تو وہ تھوڑا شور کرتا ہے, آوازیں نکلتی ہیں, یہ لوز ہوتا ہے تو کبھی اوپر ہوتا ہے کبھی نیچے ہوتا ہے, اس کے پیچ خراب ہوتے ہیں. تو اس وقت کوئی بندہ یہ نہیں کہتا آپ کا سپیکر خراب ہے آپ اس کو اٹھا کے لے جائے, وہ کہتے نہیں یہ خراب نہیں ہے, یہ ابھی میں ٹھیک کر رہا ہوں, ابھی میں ٹھیک کر رہا ہوں. اور ٹھیک ہو جانے کے بعد سارے اعتراضات ختم ہو جاتے ہیں. اگر حضور کے صحابہ سے کسی جگہ پر غلطی ہوئی بھی ہے, یہ ان کے ٹھیک ہونے کا مرحلہ تھا, یہ بننے کا مرحلہ تھا, یہ سمجھنے کا مرحلہ تھا. حضور علیہ السلام نے ان کو درسگاہ میں لایا, ابتدان ان سے اگر کسی جگہ پر غلطی ہوئی بھی ہے, ان سے کسی جگہ پر معصیت ہوئی بھی ہے, یہ بننے اور سمجھنے کا مرحلہ تھا. اور جب بن سمر کر تیار ہو گئے, اب ان کے لیے قرآن کا فیصلہ کیا ہے, اب ان کے لیے قرآن کا فیصلہ یہ ہے رضی اللہ عنہم و رضوا, یہ اللہ سے راضی ہے اللہ ان سے راضی ہے. اور اللہ سے راضی ہونا اور اللہ کا راضی ہونا اس میں بھی بڑا فرق ہے. اللہ تو راضی ہو جاتا ہے, اللہ تو راضی ہو جاتا ہے, بندہ توبہ کرتا ہے اللہ راضی. گناہ آسمان اور زمین کے درمیانی خلا بھر جائے, اللہ کے رسول کا فرمان ہے آنسو نکلے مکھی کے سر کے برابر جہنم کی آگ بجھ جاتی ہے, رب راضی ہو جاتا ہے. لیکن صحابہ وہ تھے جن سے رب بھی راضی تھا اور وہ بھی رب پہ راضی تھے. رب راضی ہو جاتا ہے, بندہ راضی کیسے ہوتا ہے, ٹھوکر آ جائے کہہ دے, ٹھوکر آ جاوے نا, بالخصوص خواتین میں یہ مسئلہ بہت زیادہ ہوتا ہے. ساری زندگی خاوند کے گھر میں رہی, کھایا پیا, ایک دن ساس نے لڑائی کر دی, خاوند نے ڈھانٹ دیا, یہ دو تین دن لگاتار پریشانی آ گئی, تو کہتی میں اس گھرے میں سکھ تو آئے ہی کوئی, میں اس دنیا تو اور کوئی نعمت ویکھی نہیں, بس ایک تو میرے پلے پہ گیا, میرے تو انگلینڈوں رشتے آ گئے, میرے تو اٹلی چو رشتے آ گئے, میرے تو راول پنڈی تو اسلام آباد بھی چو رشتے آ گئے, تو چلا میرے گھر پہ گیا. اور جڑے اسلام آباد رشتے آنے ہیں, جی اسلام آباد والے کو پوچھو تو اتنے بھی بھیج کے وہ آخری ہیں, اصل نے چکوالوں رشتے آنے. بندہ راضی نہیں ہوتا, یہ
بات صرف عورتوں کی میں نے ویسے کر دی, مشہور ہے. میں جب بھی کسی سے پوچھتا ہوں کہ کاروبار نے حالات جی کرونا ساری جگہ بچ میں حالات بہت خراب ہو کے بنیا نے. میں ایک ہمارا دوست ہے کپڑے کا کاروبار کرتا ہے, میں اس سے ویسے چھیڑ خانی کرنے کے لیے ہر سال پوچھتا ہوں, رمضان میں پوچھتا ہوں کیسا کاروبار ہے, تو وہ پتہ کیا کہتا ہے, کہتا ہے مولانا صاحب پچھلے سال رمضان بچ اسانیا دکانہ ترہ ترہ بجے بند ہو گئی, اتنے گاہک ہونے ہیں, ہن مغرب نے ٹائم کہا آ رہے ہیں تو کوئی گاہک ہی نہیں. میں کہ ٹھیک ہے, اگلے سال میں پھر اس کو پوچھنا کہ آخنا پچھلے سال ترہ ترہ بجے تک گاہک رہے ہیں. یاد ہوگی نا گل, وہ بولتا تھا پچھلے سال اتنا زیادہ ہوتا تھا, سیل کم ہو گئی, ناشکری پہ ناشکری, بچہ بیمار ہو گیا تب ناشکری, کبھی کبھی کسی کے گھر میں بچہ اللہ بچائے محتاج بچہ پیدا ہو جاتا ہے تب ناشکری, اور اس کو بوجھ سمجھا جاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا تمہارے جو مقدر میں رزق آتا ہے نا وہ تمہارے گھر میں جو کمزور ہوتے ہیں ان کی برکت سے آتا ہے. یہ بوڑھے ماں باپ کو یہ نہ کہا کرو ابا جی تو سنیاں دوائیاں بہت زیادہ آنی ہیں تو میں ان چاہ نہ سکنا, اماں اب آپ کی دوائیاں بہت زیادہ آتی ہیں میری تنخواہ کم ہے. کسی معذور بھائی کو, کسی معذور بہن کو, معذور بیٹی کو یہ سمجھنا یہ میرے اوپر بوجھ ہے, اللہ کے حبیب نے فرمایا وہ تو رزق جو تجھے مل رہا ہے وہ بھی ان کی برکت سے مل رہا ہے. اس لیے ان چیزوں کو بوجھ نہیں سمجھنا چاہیے. بات یہ ہو رہی ہے رب راضی ہو جاتا ہے, بندہ راضی کیسے ہوتا ہے, صحابہ کی شان قرآن کے کہتا ہے اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی. اللہ تو راضی ہوا, یہ کس حال میں راضی, یہ انگاروں پہ لیٹ کر بھی راضی, یہ ابلتے کڑاؤں میں چھلانگے لگا کر بھی راضی, یہ گھر کا سارا ماس دے کے راضی, کنبا قبیلہ دے کے راضی, وطن چھوڑ کے راضی, سب کچھ قربان کر کے راضی, حتیٰ کہ ایک ایک عورت چار چار بچے قربان کر کے راضی. اللہ راضی ہوتا ہے, بندے کا راضی ہونا بڑا مشکل ہے, لیکن اللہ حضور کے غلاموں کے بارے میں کیا کہتا ہے, کہتا ہے ان کا مقام یہ ہے کہ میں بھی ان سے راضی ہوں یہ بھی مجھ سے راضی ہوں. تو جب حضور کے قدموں میں آ گئے اب ان کی نسبت بدل گئی. لوگ کہتے ہیں جی حضور کے قدموں میں آئے نا تو نسبت بدل گئی, تو حضور کے قدموں میں آ جانا کوئی اتنی بڑی بات ہے؟ ہاں جی, تسیں پتہ نہ ہوئے تو حضور کے قدموں میں آنے والے کا ملک کیا ہے تو پیران پیر عبد القادر جیلانی سے پوچھئے. محبوب سبحانی پیران پیر عبد القادر جیلانی سے پوچھئے, جنہوں نے زندگی بھر تہجد پڑھی, نمازیں پڑھی, صدقات کیے, خیرات کی, عبادات کی, لاکھوں لوگوں کو اللہ اللہ سکھایا, جن کو دیکھ کر لوگ کلمہ پڑھتے, جن کو دیکھ کر خدا یاد آتا, زندگی بھر کی نمازوں پر, تہجد پر, صدقات پر, عبادات پر اعتماد کر کے یہ نہیں کہا عبد القادر جنت میں چلا جائے گا, بلکہ کہا تو یہ کہا عبد القادر کے جنت میں جانے کا اگر سامان ہو سکتا ہے تو یہ ہو سکتا ہے عبد القادر راستے میں بیٹھ جائے. عبد القادر راستے میں بیٹھ جائے اور اس راستے سے معاویہ سواری پر سوار ہو کے گزرے, اور معاویہ کی سواری کے قدموں سے دھول اٹھے اور عبد القادر کے جسم پہ پڑ جائے تو عبد القادر سمجھے گا جنت جانے کا سامان پیدا ہو. کسی نے پوچھا عمر بن عبد العزیز افضل ہے یا حضرت امیر معاویہ افضل ہے, اور پوچھا وقت کے محدث سے, انہوں نے جواب دیا وہ تم عمر بن عبد العزیز اور امیر معاویہ کی بات کرتے ہو, عمر بن عبد العزیز اس گھوڑے کی ناک سے نکلنے والی میل کے برابر بھی نہیں ہو سکتا جس گھوڑے پر سوار ہو کر معاویہ حضور کے لشکر میں شامل تھے, اور اس لشکر میں معاویہ شامل ہو اور گرد و غبار اڑے اور معاویہ کے گھوڑے کی ناک میں چلی جائے اور اس ناک سے جو میل نکلے
اس میل کو ایک طرف رکھا جائے دوسری طرف عمر بن عبدالعزیز کو رکھا جائے تو بھی معاویہ کے گھوڑے کے ناک سے نکلنے والی میل کا رقبہ عمر بن عبدالعزیز سے زیادہ ہے۔ سبحان اللہ، شان صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد۔ کوئی پوچھے گا وجہ کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ ایک وجہ اور وجہ کوئی نہیں، جاگتی آنکھوں سے، جاگتی آنکھوں سے مصطفیٰ کا دیدار کرنے والے سوائے صحابہ کے اور ہیں کون؟ یہاں پہ کوئی صبح صبح کو فجر کی نماز میں آ کے امام صاحب کو کہے نہ امام صاحب نمازاں دو منٹ لیٹ کرے ہو، خواب تساں دسنا ہے؟ جی دسو، رات حضور نے زیارت ہوئی۔ امام صاحب رک جاتے، بتاؤ حضور کیسے تھے؟ اب یہ بتاتا ہے، امام صاحب خوش، یہ سارا دن خوش، لوگوں کو بتاتا پھرتا ہے حضور کی زیارت ہوئی، حضور کی زیارت ہوئی، حضور کی زیارت ہوئی۔ اس رات نے کسے حصے بچ ایک لمحے واسطے حضور نے زیارت ہوئے، اے تا خوش نصیب ہے تے جڑا ابو بکر گود بچ لٹا کے حضور نے زیارت کرے وہ خوش نصیب نہیں؟ سبحان اللہ، جو کندھوں پہ اٹھائے گود میں سلائے ان کو، پھر تکلیف تو اس طرح ختم ہوتی تھی نا کہ جب ایک صحابی رسول کو تیر و تلوار کے بڑے زخم آ گئے، خون میں ڈوبے ہوئے، آخر لمحے کسی نے جا کے پوچھا اس لمحے تیری تمنا کیا ہے؟ اس نے کہا مجھے اٹھا کے حضور کے پاس لے جائے۔ اس صحابی کو اٹھا کے حضور کے پاس لائے اور اس کو حضور کے قدموں میں رکھ دیا۔ روایات میں ہے کہ یہ صحابی خون میں ڈوبا ہوا تھا لیکن مسکرا رہا تھا اور اس کی نگاہیں حضور کے چہرے کا دیدار کر رہی تھی، اور اپنے چہرے کو تھوڑا سا آگے کیا اور اپنا رخسار حضور کے نالین پاک پہ رکھا، خون میں ڈوبا ہوا مسکراتا ہوا جان رب کریم کے سپرد کر گیا۔ اس کو پرواہ ہی کوئی نہیں تھی، ماں کو بیٹے بڑے پیارے ہوتے ہیں۔ احد کے میدان میں حضور کی شہادت کی خبر شیطان نے مشہور کر دی، مدینہ منورہ سے ایک ضعیفہ عورت نکلی اور حضور علیہ السلام کی خبر دریافت کرنے کے لیے بے قرار تیز قدموں سے دوڑتی ہوئی احد کی طرف گئی۔ راستے میں کسی نے بتایا تجھے پتا ہے تیرا باپ شہید ہو گیا؟ کہا پرواہ کوئی نہیں، بتاؤ رسول اللہ کا حال کیا ہے؟ آگے چلی کسی نے بتایا تجھے پتا ہے تیرا بیٹا کوئی نہیں؟ کہا پرواہ کوئی نہیں، بتاؤ رسول اللہ کیسے ہیں؟ آگے چلی کسی نے بتایا اور تیرا خاوند بھی کوئی نہیں؟ کہا پرواہ نہیں، بتاؤ رسول اللہ کا کیا حال ہے؟ دور سے کھڑے ہو کر دیکھا آقا سلامت ہے، کہنے لگی یا رسول اللہ آپ سلامت ہیں تو کائنات سلامت ہے۔ یہ حضور کے وہ جانکسار تھے جن کو حضور نے فرمایا نا مکہ چھوڑ دو تو پھر پلٹ کے کسی نے مکے کو نہیں دیکھا۔ ہمارے علاقے میں لوگ جرگے لے کے آتے ہیں، بعض دفعہ جھگڑے ہو جاتے ہیں، ایف آئی آر ہو جاتی ہیں۔ اس وقت ایک فریق کہتا ہے جی طے کروا دیں اسٹامپ پر کہ دوبارہ یہ اس گاؤں میں نہیں رہیں گے۔ دوسرا فریق کہتا ہے جس طرح دی چٹی پرانی ہے پرا دیو لیکن اسیں اپنے گاؤں نو چھوڑن واسطے تیار نہیں، مہربانی کرو۔ منت اللہ کے رسول کی طرف سے حکم آ گیا، اب آؤ اقراب سے رہتے ہو مکہ میں، ہجرت فرض ہو گئی ہے، گھروں کو چھوڑو نکل کر مدینے آ جاؤ۔ یہ نہیں کہ یہاں سے نکل کے چکوال آ جاؤ، بلکسر آ جاؤ کہ چلو کسی آنے جانے والے سے گھر کی خیریت پتا چل جائے گی۔ 400 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، علاقہ ایک نہیں، موسم ایک نہیں، رشتہ داریاں کوئی نہیں، تعلقات کوئی نہیں، اور مکہ بڑا شہر ہے۔ مدینہ اس وقت کے مکہ کے لحاظ سے بھی قصبہ تھا، بڑے شہر کو چھوڑ کر چھوٹے شہر میں آنا یہ الگ نوعیت کی قربانی ہوتی ہے۔ یہاں سے کسی کو ہجرت کروا کے اس کو کہا جائے آ جاؤ بھائی راول پنڈی بحریہ میں، وہ تو جلدی جلدی چلا جائے گا، لیکن راول پنڈی بحریہ والے کو کہا جائے کہ تم نکل کے بلکسر پہ آ جاؤ، یہ ایک اور قربانی ہے۔ اباؤ اجداد سے مکہ میں رہنے والے، حضور کی طرف سے بات آ گئی کہ نماز کی طرح ہجرت فرض ہے، نکلو۔ حضور کے صحابہ نے گھروں کو پلٹ کے دیکھا ہی کوئی، جب نکلے گھروں کو چھوڑ کر، تکلیفوں میں، دکھوں میں، بیویوں کو چھوڑ کر،
بچوں کو چھوڑ کر، سواریوں کو چھوڑ کر محمد کریم کی محبت میں نکلے۔ عبد الرحمان بن عوف سواری پہ سوار ہے، چھوٹا سا بچہ ساتھ ہے، بیوی ساتھ ہے، بھائی آ گئے، کہا تیرے مال پہ قبضہ ہمارا ہوگا، تو نے کلمہ پڑھا چلا جا۔ باپ آ گیا، کہا تیرا بیٹا اور میرا پوتا تیرے ساتھ نہیں جائے گا، بچے کو لے کے واپس۔ سسر آ گیا، کہا میری بیٹی تیرے ساتھ نہیں جائے گی، جانا تو اکیلے جاؤ۔ تھوڑی دیر پہلے عبد الرحمان کے پاس سواری تھی، مال تھا، بھائی لے گئے، بیٹا تھا، باپ لے گیا، بیوی تھی، سسر لے گیا۔ عبد الرحمان تن تنہا جب مدینے میں پہنچے، اللہ کے رسول نے پوچھا، عبد الرحمان جب بیوی گئی تو نے کیا فیصلہ کیا، جب سواری گئی تو نے کیا فیصلہ کیا، جب مار گیا تو نے کیا فیصلہ کیا؟ عبد الرحمان نے کہا، یا رسول اللہ، آپ مل گئے تو کائنات مل گئی۔ یہ وہ لوگ تھے جن کی نسبت مصطفیٰ ہے، جن کو حضور نے جنت کی بشارت دی ہے، جن کی تربیت حضور نے فرمائی ہے، جن کا تزکیہ حضور نے کیا ہے، جو حضور کے شاگرد ہیں، جو حضور کی نبوت کے عینی گواہ ہیں۔ آج اگر کوئی حضور کے ان صحابہ کا انکار کرتا ہے تو نبوت کی عمارت زمین بوس ہوتی ہے۔ آپ کسی اہل حدیث عالم سے ملیں، بریلوی عالم سے ملیں، دیوبندی عالم سے ملیں، اور اس کو صرف ایک میرا سوال پوچھ لیں کہ دین آدھا کس نے دیا، تو سب کا ایک ہی جواب ہوگا کہ آدھا دین تو تنہا عائشہ صدیقہ نے امت کو دیا، آدھا دین سب صحابہ نے امت کو دیا، اور آدھا دین تنہا عائشہ صدیقہ کے صدقے سے امت کو ملا۔ اب جو کوئی حضرت عائشہ کا انکار کرے تو پھر حضور سے ملنے والا دین حضرت عائشہ کے انکار کے بعد زمین بوس ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یہاں پہ تسلیاں دیتے ہیں لوگ کاروبار کرنے کے لیے، علاقے میں لوگ کہتے ہیں میں نے اس پارٹی کے ساتھ کبھی لین دین نہیں کیا، علاقے کا ایم پی اے کہہ دے، ایم این اے کہہ دے، انجمن تاجران کا صدر کہہ دے، جناب یہ پارٹی اچھی ہے، آپ اس سے کاروبار کر لیتے ہیں، لوگ اس کے ساتھ کروڑوں روپے کا کاروبار کر لیتے ہیں، مال چھپا دیتے ہیں۔ کیوں؟ کہتے ہیں اس کی انجمن تاجران کے صدر نے تسلی دی ہے، اس کی تسلی ایم ایل اے نے دی ہے، اس کی تسلی ایم پی اے نے دی ہے۔ او میرے بھائی، تاجروں کی تسلیوں کو مانتے ہو؟ ایم پی اے کی گارنٹیوں کو مانتے ہو؟ محمد کے صحابہ کی گارنٹیاں تاجروں نے نہیں، اللہ کے قرآن کی سپاروں نے دی۔ دبئی سے سونا خریدنے کے لیے جاؤ، مور لگی ہوئی ٹکی پڑی ہوتی ہے 24 کیرٹ، 22 کیرٹ، 18 کیرٹ، دوبارہ اس پہ شک بھی کسی کا نہیں جاتا۔ کہتے جناب جب حکومت نے مور لگا دی تو یہاں پہ 2 نمبری نہیں ہوتی۔ وہ حکومت مور لگا دے تو بندہ مان لیتا ہے، گورنر اسٹیٹ بینک کے دستخط ہو جائیں، 5,000 کے کاغذ کے نوٹ پر اعتماد ہو جاتا ہے۔ ابو بکر صدیق وہ ہے جس پر گورنر اسٹیٹ بینک نے دستخط نہیں کیے، اللہ کے قرآن نے مہرے لگائی ہے۔ صحابہ وہ ہیں جن پر اللہ کے قرآن نے مہرے لگائی ہیں، اہل بیت وہ ہیں جن کا مقام اور مرتبہ اللہ کے قرآن نے بیان کیا ہے۔ اس لیے ساری دنیا کی کہی گئی بات ممکن ہے کہ جھوٹی ہو جائے، لیکن حضور کے سکھائے ہوئے جھوٹے نہیں ہو سکتے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، شان صحابہ زندہ باد، خلافت راشدہ حق جاریہ۔ ہم اس ملک میں قانون ساز اداروں کا دروازہ کٹکھٹا رہے ہیں، دل پہ پتھر رکھ کر، دل پہ پتھر رکھ کر دروازہ کٹکھٹا رہے ہیں۔ ایک طرف ہمارا جسم لہو لہان ہے، ایک طرف ہمارے جذبات پر حملے کیے جا رہے ہیں، ایمان پر حملے کیے جا رہے ہیں، دوسری طرف ہماری تحریک کے قائدین پر آئے روز گولیوں کی بوچھار کی جا رہی ہے۔ ہمارے ساتھ محبت کرنے والوں کو مختلف حکومت خانوں اور اذیتوں سے گزارا جاتا ہے، اور ایک طرف ہم ہیں